नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोई। इमाम बैहक़ी अलैहिर्रहमा ने किताबुल मलाहिम में एक रिवायत नकल की है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि करीब है कि दुनिया की तमाम कौमें तुम पर हमला करने के लिए उठ खड़ी हों और इस तरह मुत्तहिद हो जाएं जिस तरह खाने के प्याले पर भूखे लोग गिरते हैं। बुजुर्गान मोहतरम, आज सूरत हाल यही है। मुसलमानों के अलावा दीगर अक़वाम, दीगर कौमें अपने आपसी इख्तिलाफ़ात को भूल कर मुसलमानों के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हो चुकी हैं। मुसलमान आपसी इख्तिलाफ़ का शिकार हैं। मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में, मुख्तलिफ़ तबक़ात में बटे हुए हैं। कहीं मज़हब के नाम पर, कहीं मसलक के नाम पर, कहीं ज़बान के नाम पर, कहीं रंग व नस्ल के नाम पर, कहीं बिरादरियों के नाम पर। हज़रात सहाबाए किराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, जिस वक्त ये सूरत हाल पैदा होगी क्या उस वक्त मुसलमानों की तादाद कम होगी? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमानों की तादाद बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन तुम्हारी वही हैसियत होगी जो खसो खाशाक की होती है, जो घास और तिनके की होती है। जिस तरह सैलाब घास और तिनके को बहा करके ले जाता है, दीगर अक़वाम के मुकाबले में मुसलमानों की कोई हैसियत नहीं होगी। मुसलमान घास और तिनके की तरह होगा, खसो खाशाक की तरह होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद इरशाद फरमाया कि तुम्हारे दुश्मनों से तुम्हारा रौब ख़त्म कर दिया जाएगा। बुज़ुर्गान मोहतरम, आज सूरत हाल यही है कि मुसलमान डरा हुआ है, सहमा हुआ है, अपने आप को गैर महफूज तस्वुर करता है, जबकि मुसलमानों के अलावा दीगर अक़वाम, उनके अंदर जुरत है, बहादुरी है, शुजाअत है। जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बुज़दिली और ईमान दोनों एक जगह जमा नहीं हो सकते। या तो उसके अंदर ईमान होगा और या बुज़दिली होगी। अगर किसी मुसलमान के अंदर बुज़दिली है तो समझो उसके ईमान के अंदर नुक्स और कमी है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे अंदर वहन पैदा हो जाएगा। हज़रात सहाबाए किराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, वहन क्या चीज़ है? आपने फरमाया कि मुसलमानों को दुनिया से मोहब्बत हो जाएगी और मौत से कराहियत हो जाएगी। आज आप हज़रात देख लीजिए कि हमारे दिलों के अंदर दुनिया की किस कदर मोहब्बत है, और दुनिया को हासिल करने के लिए हमें कहीं तक भी जाना पड़े, हम उसके लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। हत्ता कि अगर दुनिया को हासिल करने के लिए हमें अपने ईमान को खैरबाद कहना पड़े, अपने ईमान को हमें गंवाना पड़े, तो हम इसके लिए भी तैयार रहते हैं। और हर मुसलमान मौत को नापसंद करता है, मरना नहीं चाहता। मरना इसलिए नहीं चाहता है कि चूँकि हमारे आमाल इस काबिल नहीं है कि हम उन अमाल को लेकर अपने साथ दुनिया से जाएं। हर आदमी सोचता है कि अगर हम दुनिया से चले गए तो हमारी पूरी ज़िंदगी आमाल सय्या के अंदर गुज़री, अल्लाह की नाफरमानी में गुज़री, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ख़िलाफ़ हमने पूरी ज़िंदगी को गुजारा। तो फ़रिश्तों से हम कैसे
سامنا کریں گے، ان کے سوالوں کا جواب کیسے دیں گے، اللہ کے سامنے جا کر ہم کیسے کھڑے ہوں گے؟ تو بزرگان محترم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو پیشین گوئی ارشاد فرمائی تھی وہ حرف بحرف سچی اور صادق ثابت ہو رہی ہے۔ بزرگان محترم، ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ تھیلی کا بینگن نہ بنے، جرأت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ دنیا کے اندر رہیں، امانت داری، دیانت داری کا ثبوت دیں، ہم اپنے معاملات کو صاف رکھیں۔ لیکن امت مسلمہ کے لیے سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم لوگ اسلام کو نماز روزوں تک تو سمجھتے ہیں کہ اسلام نماز اور روزوں کے اندر ہے، جہاں تک تعلق ہے معاشرت کا، معاملات کا، لوگوں کے حقوق کی ادائیگی کا، اس کے اندر ہم اسلام کو ملحوظ نہیں رکھتے۔ ایک وہ شخص جو 5 وقتہ صف اول کے اندر بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے، تہجد کا پابند ہے، چاشت اشراق پابندی سے پڑھتا ہے، لیکن جب وہی شخص بازار میں جاتا ہے، جب معاملات کرتا ہے، تو اس کے معاملات سے، اس کے کاروبار سے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ اس شخص کے پاس ایمان نام کی کوئی چیز باقی نہیں ہے، اور گویا کہ وہ بالکل ایمان سے خارج ہو کر کے کاروبار اور معاملات کرتا ہے۔ جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، مکر و فریب کرنا، لوگوں کے گلے کاٹنا، اپنے آپ کو عابد اور زاہد لوگوں کے سامنے پیش کرنا، اپنے آپ کو سب سے اعلیٰ سمجھنا، دوسروں کو کمتر اور حقیر سمجھنا۔ بزرگان محترم، جب ہماری صورتحال یہ ہوگی تو دیگر اقوام ہم پر غالب ہوگی اور ہم لوگ ان کے سامنے بھیگی بلی کی طرح رہیں گے۔ ورنہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الاسلام یعلو ولا یعلا، اسلام کبھی مغلوب نہیں ہوگا، ہمیشہ غالب رہے گا۔ لیکن بزرگان محترم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے غالب رہنے کا وعدہ فرمایا، لیکن یہ کہیں نہیں فرمایا کہ مسلمان ہمیشہ غالب رہیں گے۔ دنیاوی زندگی میں صورتحال یہ ہے کہ ابھی مسلمان غالب رہتے ہیں، کبھی دیگر اقوام غالب رہتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب ابو سفیان سے ہرقل نے معلوم کیا کہ صورتحال کیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور دیگر اقوام کی، تو ابو سفیان نے یہ کہا کہ ہمارے ان کے درمیان جنگ ہوتی ہے، کبھی ہم غالب رہتے ہیں، کبھی وہ غالب رہتے ہیں۔ تو بزرگان محترم، یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، لیکن ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم پر لازم اور ضروری یہ ہے کہ ہم ہر جگہ اللہ کی کتاب کو سامنے رکھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سامنے رکھیں اور ان کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کو گزاریں۔ اس لیے کہ اگر کتاب و سنت پر ہم عمل کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے تو یہ ہماری بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامرانی ہے۔ اور اگر ہم حصول دنیا کے لیے اپنے ایمان کو ہم نے بیچ ڈالا، امانت داری، دیانت داری کا ہم نے خیال نہیں رکھا، تو بزرگان محترم ہماری دنیا بھی برباد ہے اور آخرت بھی ہماری برباد ہوگی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم لوگوں کو صراط مستقیم پر گامزن فرمائے اور ہمیں اچھے اخلاق، اچھے کردار کے ساتھ دنیا میں زندگی گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ بزرگان محترم، جب ہم بازار میں جاتے ہیں، مارکیٹ میں جاتے ہیں، جب ہم لوگوں سے ملتے ہیں تو وہاں ہماری نماز روزوں کو نہیں دیکھا جاتا، وہاں ہمارے معاملات کو، ہمارے کردار کو، ہمارے اخلاق کو دیکھا جاتا ہے۔ اس لیے ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جو وعدہ کریں اس کو پورا کریں، سچ بولیں، جھوٹ نہ بولیں، دوسروں کے ساتھ میں معاملات صاف ستھرے رکھیں اور حقوق اللہ کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی ادائیگی کا اہتمام کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔